La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah alayhi salatullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah alayhi salatullah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ne Quran mein farmaya, وَعِن تُعُدُّ نِحْمَتُ اللَّهِ لَا تُحْسُوحَا, کہ دیکھو مجھے ماننے والو ایک بات یاد رکھنا کہ اگر تم میری نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گے تو تم گن نہیں سکو گے. اور واقعتاً اگر آپ دیکھیں تو میرے رب, میرے رحمان رب کی ہم پر اتنی نعمتیں, اتنے انعامات, اتنے کرم, اتنے فضل کہ میں اور آپ ان انگنت نعمتوں کو واقعتاً شمار نہیں کر سکتے. وہ دیتا ہے اور وہ دیتا ہی چلا جاتا ہے. اور یہ بھی آپ ضرور ہی اس کا احساس رکھتے ہوں گے کہ جتنی نعمتیں ہم نے اس سے مانگ کر لی ہیں اس سے زیادہ اس نے ہم پر بن مانگے ہمیں نواز دی ہیں. جتنی نعمتوں کو میں اور آپ جانتے ہیں اس سے زیادہ کروڑوں لاکھوں گنا نعمتیں وہ ہیں جن کو میں اور آپ جانتے بھی نہیں, پہچانتے بھی نہیں, اور وہ انڈیلتا ہی چلا جا رہا ہے. میرے رب کی ان لاکھوں کروڑوں نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہماری زبان, ہماری زبان اور اس زبان کی قوت گویائی, وہ نعمت جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ خود قرآن میں فرماتے ہیں, الرحمن علم القرآن خلق الانسان وعلمہ البیان, کہ دیکھو میں رحمان ہوں, میں نے تمہیں انسان بنایا, میں نے تمہیں قرآن سکھایا, اور پھر میں نے تمہیں بیان کرنے کی صلاحیت دی. تو بولنے کی یہ صلاحیت, یہ قوت گویائی میرے رحمان رب کا بہت بڑا رحم اور بہت بڑا کرم ہے. لیکن یہ زبان, یہ بولنے کی صلاحیت میرے رب نے, یاد رکھیے گا, وہ مجھے اور آپ کو اس لیے نہیں دی کہ زبان, اس زبان کو ڈھیل دے کے کھلا چلنے کے لیے چھوڑ کر لوگوں کو بے آبرو کیا جائے, لوگوں کو ذلیل اور رسوا کیا جائے, ان کی عزتیں خاک میں ملا دی جائے, ان کے گھر تباہ اور برباد کر دیے جائے, ان کی راتوں کی نیند حرام کر دی جائے, ان کی آنکھوں کو نمناک کر دیا جائے, اور ان کے کلیجوں اور دلوں کو چیر دیا جائے. اور یہاں اس لیے نہیں دی کہ ایک وہ ویگنگ ٹنگ بیکار لا یعنی گفتگو کے اندر ملوث اور مصروف عمل رہے. یہ زبان میرے رب نے دی ہے مجھے ذکر الہی کے لیے, رب کی تسبیحات, اس کی پاکی بڑائی بیان کرنے کے لیے. یہ زبان دی ہے مجھے تلاوت قرآن کے لیے. یہ زبان دی ہے مجھے لوگوں کو خیر اور بھلائی کی باتیں بتانے اور سکھانے کے لیے, قرآن کی تعلیمات بولنے اور پہنچانے کے لیے. یہ زبان دی ہے مجھے میرے رحمان رب نے کسی کو خیر کی بات بتانے, کسی کو اچھا مشورہ دینے, کسی غم زدہ, کسی دکھی, کسی پریشان کو تسلی اور ڈھارس دینے کے لیے دی ہے. حدیث میں آتا ہے نا کہ اگر اچھا نہیں بول سکتے تو پھر خاموش رہو, اور حدیث ہی بتاتی کہ اچھی بات ایک صدقہ ہے. تو یاد رکھیے گا یہ زبان جو اللہ کے انعامات, اس کے کرم, اس کے فضل میں سے ایک بہت بڑی نعمت بھی ہے, انعام بھی ہے, امانت بھی ہے. تو اس انعام کے شکر اور اس امانت کی حفاظت کے لیے لازم ہے کہ وہ زبان جس پر ہم اللہ کی تسبیح کرتے ہیں, جس سے ہم قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, وہ زبان جس سے ہم اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں, اس زبان کی حفاظت, جو اللہ نے 6 سپارے کے بالکل آغاز میں فرمایا نا, لا یحب اللہ الجہر بالسوء, اللہ کو بدگوئی سے کی ہوئی بات پسند نہیں ہے. تو اس زبان کی حفاظت کے لائق یہ ہے کہ اس زبان پر, مومن کی زبان پر حق اور سچ کے علاوہ اور کچھ جاری نہ ہو. مومن کی زبان کی حفاظت کے لائق یہ ہے کہ اس پر سچ اور سچائی کے علاوہ کچھ جاری نہ ہو. ہمارا رب فمن استق اللہ کیلا, اللہ سے زیادہ اور سچی بات کس کی ہے؟ نبی قن صدیق النبی, یا نبی سارے کے سارے سچے تھے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو الصادق ہیں. نبوت پہلے 3 خاموش دعوت, اور پھر
قم فانذر، اٹھو دعوت دو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑی پر چڑھتے ہیں، مکہ کے لوگوں کو بلاتے ہیں اور ان کو کیا کہتے ہیں؟ اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے ایک لشکر ہے جو تم پر حملہ آور ہونے والا ہے تو کیا تم اس کا یقین کرو گے؟ سب نے یک زبان کیا کہا تھا، ہم یقین کریں گے. کیوں؟ کیونکہ گلیوں میں، کوچوں میں، مستی کے اندر، مکہ کی بستی کے اندر آپ کی شہرت کیا تھی؟ نبوت سے پہلے آپ کی شہرت تھی، آپ صادق ہیں، آپ سچے ہیں. جس نبی کے پیروکاروں کے لیے لائق کیا ہے؟ الصادق الامین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں کے لائق ہے کہ اپنی زبان پر صداقت اور سچائی کے علاوہ اور کچھ جاری نہ کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب، آپ کے عزیز قریب ترین کون ہے؟ کیا پوچھا گیا تھا آپ سے؟ پوچھا گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ کہا، آپ نے کیا کہا تھا؟ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا. پھر آپ سے پوچھا گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مردوں میں آپ کو سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ آپ نے کہا تھا، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے والد کون؟ ابو بکر صدیق. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کے لائق، ہم سب کے لائق یہ ہے کہ ہم اپنی زبان پہ سچائی کے علاوہ اور کچھ جاری نہ کریں. اس رمضان المبارک کے مہینے میں یہ حدیث دہرا لیجئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے روزہ رکھ کے بھی جھوٹ بولنا نہیں چھوڑا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس کے بھوکے پیاسے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں. کوئی اگر جھوٹ شامل ہو گیا تو وہ نیکیوں کی قبولیت میں رکاوٹ بن جائے گا. روزے جیسے نیک عمل کی قبولیت میں رکاوٹ اور آڑ بن جاتا ہے جھوٹ جیسا گھناؤنا عمل. اسی لیے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں تاکید فرما دی، سورہ حج کی آیت نمبر 30 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیٹیگوریکل حکم دے دیا، فَجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ، کہ ایمان لانے والوں، ایک تو اجتناب کرو بتوں کی گندگی اور ناپاکی سے، اور اجتناب کرو، وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ، جھوٹی بات سے اجتناب کرو. اور اجتناب کا مطلب کیا ہے؟ پرہیز کرو، ایبسٹیننس، اس کے قریب بھی نہ جاؤ، پہلو تہی کرو، اس کے قریب بھی نہ پھٹکو. ٹوٹل ایبسٹیننس کا حکم دیا جا رہا ہے. اور یاد رکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اجتناب کا حکم کن چیزوں کے لیے دیا ہے؟ جن کی کراہت کو آپ اور میں بہت اچھی طرح سے پہچانتے ہیں. سورہ مائدہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون. دیکھو، اس میں کوئی شک نہیں کہ شراب، جوا، بت، آستانے اور پانسے، یہ گندے شیطانی کام ہیں، ان سے اجتناب کرو تاکہ تمہیں فلاح ملے. تو گویا قرآن نے جن چیزوں سے اجتناب کا، پرہیز کا، شدید ان سے اوائڈ کرنے کا حکم دیا ہے، وہ شراب ہیں، جوئے ہیں، بت ہیں. اور میرا خیال ہے آپ اور میں، ہم شراب، جوئے، بت پرستی، بتوں کی عبادت کرنے کی کراہت کو بہت آسانی سے سمجھتے ہیں. ان کی ناپسندیدگی دلوں کے اندر رچی گڑی بسی پڑی، اور ان کی کراہت کو ہم محسوس کرتے ہیں. لیکن معاشرے کا حال کیا ہے کہ ہر سطح پر، کاروبار میں، نوکری میں، ملازمت میں، سکولوں میں، کالجوں میں، جابز میں، ہر جگہ جھوٹ ایسے بولا جاتے اور ایسے رائج ہے کہ جیسے ناک پر مکھی بیٹھی اڑا دی اور کوئی فرق ہی نہیں پڑا. حدیث میں یاد رکھیے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن میں دو صفتیں نہیں ہوتی، اور ان میں سے ایک کیا؟ آپ نے کیٹیگوری کے لیے فرمایا، مومن جھوٹا نہیں ہوتا. تو گویا کلمہ پڑھنے کے بعد اگر جھوٹ ہے تو ایمان کا رنگ کچھ مدھم، پھیکا اور ہلکا پڑ جاتا ہے. مومن جھوٹا نہیں ہوتا. کلمہ پڑھنے کے بعد، کلمہ پڑھ لینے اور کلمہ زبان سے ادا کرنے کے بعد اگر جھوٹ عمل کے اندر رائج ہو جائے گا تو ایمان کا رنگ مدھم پڑ جائے گا، اور یاد رکھے گا، نفاق کا رنگ داخل ہو جائے گا. حدیث میں، بخاری شریف کی حدیث میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منافق کی چار خصلتیں ہیں. یہ حدیث کے الفاظ کچھ یوں بھی آتے ہیں کہ جس میں چار خصلتیں ہوں وہ پکا منافق، یعنی لیبلڈ، سٹیمپڈ ہے کہ وہ منافق ہے. جس میں چار خصلتیں ہیں وہ پکا منافق ہے، اور جس میں اس سے کچھ کم ہے
اس میں نفاق کا رنگ ضرور موجود ہے جب تک وہ ان کو چھوڑ نہ دے. یہ چار صفتیں یاد کر لیجئے کیونکہ میں بھی آپ کو نفاق کا انجام بھی بتاتی ہوں قرآن کے حوالے سے. یہ چار صفتیں کیا ہیں؟ جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے, گویا جھوٹ منافق کی پہلی صفت ہے. جب وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے, جب وہ وعدہ کرتا ہے تو بدہتی کرتا ہے, جب وہ امانت دیا جاتا ہے تو خیانت کرتا ہے, اور جب وہ لڑائی کرتا ہے تو پھٹ پڑتا ہے. بالکل جیسے آتش فشاں پھٹتا ہے اور لاوا بہتا ہے, لاوے کو پتا ہوتا ہے کہاں جلا رہے کہاں پہنچ رہے. جب وہ لڑائی کرتا ہے تو اسے کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا, وہ بڑے سے بات کر رہے, چھوٹے سے کر رہے, ماں سے کر رہی ہے, ساس سے کر رہی ہے, کس سے کر رہی ہے, اپنے محسن سے کر رہی ہے, اور کس کی ساری زندگی کی کیا کرایا ستیاناس برباد کر رہی. تو یہ منافق کی صفت ہے. اور منافق کی صفات میں پھر پہلا رنگ دیکھ لیجئے, کلمہ ہونے کے بعد اگر وہ جھوٹ بولتا ہے تو پھر منافق کی پہلی صفت صحیح حدیث پہ بخاری شریف کی ہے کہ وہ جھوٹ بولتا ہے. اور سورہ بقرہ میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں منافقین کی صفت بتائی ہے وہاں پہ پہلی کریکٹرسٹک منافق کی بھی کیا بتائی ہے؟ کہ وہ جھوٹا ہے. بے مکانو یکسبون, اس وجہ سے کہ وہ جھوٹے ہیں. اور آگے چلنے سے پہلے ذرا منافقین کا انجام دیکھ لیجئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 145 میں بڑی واضح طور پر فرما دیا, ان المنافقین, انہ کا مطلب ہوتا ہے بے شک. دیکھو اس میں شک شبہ کوئی نہ کرنا, without doubt, no doubt, absolutely without doubt, المنافقین, سارے کے سارے منافق. صفتیں آپ نے بھی اوپر دیکھ لی. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا. دیکھو منافق سارے کے سارے جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے. اچھا چلو کوئی تو نکال لے گا, نہیں, ولن تجد لهم نصیرا, اور ہرگز نہیں تم ان کے لیے کوئی مددگار پاؤ گے. امتی امتی کہہ کے بھی شاید بچ نہیں پائیں گے. اسی طرح ایک اور جگہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے منافقین کا انجام واضح طور پر سورہ نساء کی آیت نمبر 140 میں بتا دیا, ان اللہ, پھر انہ کے الفاظ ہیں, لے اسائیڈ آل ڈاؤٹس, نو ڈاؤٹ, نو کنفیوژن, ایبسولیوٹلی نو ڈاؤٹ, ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا. اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے کہ اللہ منافقوں کو اور پھر کافروں کو جہنم میں جمع کرنے والا ہے, جمیعا, سب کے سب. اور مائنڈ یو, دیکھیں پہلے منافق اور پھر کافر, تو جو پہلے ڈالے جاتے ہیں کسی چیز میں وہ نیچے ہوتے ہیں کہ اوپر ہوتے ہیں؟ بس بات سمجھ میں آ گئی. اللہم طہر قلبی من نفاقی وعملی من الریائی ولسانی من القذبی وعینی من الخیانتی. جھوٹ وہ عمل جو ایمان کو خارج کرتا ہے, نفاق کو جاری کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جھوٹ کو ام الخبائث, تمام گناہوں کی ماں قرار دے دیا, ام الخبائث کہہ دیا. اور واقعہ بھی تو آتا ہے نا, ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مشاورت کے لیے آیا, اپنی اصلاح کرنا چاہتا ہے نا, تائب ہو گیا اور اب اصلاح کرنا چاہتا ہے. تو اس نے آ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے حالات اور اپنی رودات بتائی, اور اس نے کہا, اعتراف بھی کر رہا ہے نا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میرے اندر چار نقص ہیں اور میں اپنی اصلاح کرنا چاہتا ہوں, مجھے بتائیں کہ میں ان سب سے پہلے کون سا چھوڑوں. یاد رکھیے گا کہ ایک دم تو سب کچھ نہیں چھوٹتا نا, یہ بشری معاملہ ہے. تو مجھے بتائیے کہ میں چاروں میں سے سب سے پہلے کون سا چھوڑوں. ون بائی ون ایریڈیکیشن کا طریقہ اختیار کیا, یہ تزکیہ کا ایک بہت افیکٹو طریقہ ہے, یاد رکھیے گا. اسے چار کام کیا بتائے, ذرا غور سے سنیے گا. اب یہ سوچیے گا کہ اگر آپ سے مجھ سے کوئی ان چار کے حوالے سے مشورہ پوچھے گا تو ہم کیا ایڈوائز کریں گے. اس نے کہا کہ ایک تو میں چوری کرتا ہوں, شراب پیتا ہوں, زنا کرتا ہوں اور جھوٹ بولتا ہوں, مجھے بتائیے کہ میں کیا سب سے پہلے چھوڑوں. I want to give up all of them, لیکن one by one کر کے چھوڑنا چاہتا ہوں, تو سب سے پہلے کیا چھوڑوں؟ آج کے معاشرے میں شاید کوئی شراب اور زنا چھوڑنے کا مشورہ دیتا. آپ نے کیا فرمایا؟ آپ کی تعلیمات میں بھی تو حکمت ہے نا, آپ نے فرمایا جھوٹ چھوڑ دو. آپ نے فرمایا جھوٹ چھوڑ دو, کیونکہ جھوٹ کیا ہے؟ ام الخبائث. اور ایسا ہی ہوا, اس نے جھوٹ چھوڑا. یہ یاد رکھیے گا کہ جھوٹ کیا ہے, یہ اسکیپ ڈور ہے, یہ بہت سے گناہوں کو انسان کے لیے آسان کر دیتی ہے, بہت سے گناہوں سے بچنے اور اسکیپ کا راستہ کھول دیتی. اور ویسے بھی حدیث میں آتا ہے نا, جب تجھ میں حیا نہ رہے تو جو چاہے کر,
جھوٹ بولنے والے کی حیا نہیں رہتی نا, اس کو شرم ہی نہیں آتی جھوٹ بولتے ہوئے, جھوٹی قسم کھاتے ہوئے اسے شرم نہیں آتی. تو جب حیا کا جنازہ اٹھ جاتا ہے, حیا کا جنازہ اٹھ جاتا ہے, تو پھر وہ جو مرضی کرتا ہے. اور پھر پلس جھوٹ بولنے والے کو یہ بھی پتا ہوتا ہے I'll be able to get away, میں جھوٹ بولوں گا اور میں بچ جاؤں گا سزا سے, الزام سے, بےمانی سے, کسی چیز سے بچ جاؤں گا. ایسا ہی ہوا, جس کو آپ نے کہا کہ جھوٹ چھوڑو, وہ چوری کرنے کے لیے جا رہا تھا یا وہ زنا کے لیے جا رہا تھا, فوراً خیال آیا کہ اگر پکڑا گیا, الزام لگایا, پہلے تو جھوٹ بول کر جھوٹی قسم کھا کے بچ جاتا تھا, اس دفعہ بچ نہیں پاؤں گا, حد جاری ہو جائے گی, حد کٹ جائیں گے, اور یا پھر رجم کر دیا جاؤں گا. رک گیا, شراب پینے جا رہا تھا, پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر پوچھ لیا تو پھر کیا بنے گا, چھوڑ دیا, شراب سے رک گیا. اور پھر کچھ دنوں کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے کیا کہا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اتنا حکمت سے لبریز طریقہ کار بتایا کہ میں سارے عیبوں سے بچ گیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کر کے زندگی میں جھوٹ سے اجتناب کی توفیق عطا فرمائے. اور یاد رکھیے گا, خود جھوٹ کا نمونہ اس سے بچیں گے تو وہی نمونہ اپنے بچوں کے لیے رائج کریں گے. یہ ماں کا ایک دفعہ بے دھیانی میں کہہ دینا, ایک فون کال آئی اور اس وقت وہ اٹینڈ نہیں کرنا چاہتی اور وہ بے پرواہی میں اپنے بچوں کو کہتی تھی کہہ دو امی سوئی میں ہے, یا بس اوقات کوئی صاحب باہر ملنے کے لیے آئے اور والد نے کہہ دیا کہہ دو ابو گھر پہ نہیں ہے. یہ ایک دفعہ کا پریسیڈنس, یہ ایک دفعہ کا نمونہ اس بچے کو ساری زندگی کے لیے جھوٹا بنانے کے لیے کافی. اللہ ہمیں نمونے بھی صحیح رقم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ جھوٹ کو پوری طرح سے چھوڑ نہ دے, یہاں تک کہ مذاق میں بھی. آج مذاق میں بس وقت وہ اپریل فولز اور پتہ نہیں کون کون سے مذاقوں میں, خاص طور پہ اسکولز میں, کالجز میں, دوستوں کے ساتھ مذاق مذاق ذرائع مذاق کی لائٹ نوٹ میں جھوٹ بول دیا جاتا ہے نا, تو ایمان مکمل نہیں ہوتا جب تک جھوٹ کو پوری طرح نہ چھوڑ دیا جائے, یہاں تک کہ مذاق میں بھی. سورہ فرقان کی آیت نمبر 72 میں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومنوں کی صفات جہاں بتائی ہیں, وہاں پہ ایک صفت کیا بتائی ہے, وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ قَوْلَ الزُّورِ, کہ مومن وہ ہیں جو جھوٹی بات کے گواہ نہیں بنتے. کیا مطلب ہے؟ دو معنی آئیں گے. ایک مطلب تو یہ کہ وہ جھوٹی بات کو سنتے ہیں تو اس کو ایبزارب نہیں کرتے, اس کو ہضم ہی نہیں کر سکتے, اس کو اس کے خلاف ریٹیلیٹ کرتے ہیں, اس کے خلاف ریئیکٹ کرتے ہیں, ان کو جھوٹ ایبزاربل اور ان کے لیے وہ ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہوتا, وہ جھوٹ کے خلاف اٹھتے ہیں, اس کی معاونت نہیں, اس کی مخالفت میں اٹھتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ وہ جھوٹ کے گواہ نہیں بنتے, وہ جھوٹی گواہی نہیں دیتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ایک واقعہ آتا ہے کہ صحابہ اکرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں تھے اور آپ نے ان سے مخاطب ہو کر فرمایا, کیا میں تمہیں بڑے بڑے گناہوں کی فہرست نہ بتا دوں, کیا میں تمہیں بڑے بڑے گناہ نہ بتا دوں. اور پھر آپ نے فرمایا, آپ نے اس حدیث میں تین معاملات فرمائے. آپ نے فرمایا شرک, والدین کی نافرما برداری, انشاءاللہ اس پہ بھی وضاحت سے بات ہوگی, شرک, والدین کی نافرما برداری. اور راوی کہتے ہیں کہ آپ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے اور آپ اٹھ کے بیٹھ گئے اور آپ نے تین دفعہ فرمایا جھوٹی گواہی دینا, جھوٹی گواہی دینا, جھوٹی گواہی دینا. گویا اتنی زیادہ تاکید کی گئی, کبیرہ گناہ ہے, بڑے بڑے گناہوں کی فہرست میں آپ نے بتا دیا. لیکن معاشرے کا حال آپ دیکھتے ہیں کہ جھوٹی گواہیاں کیسے رائج ہیں اور کیسے کسی کے خلاف جھوٹی گواہیاں دے کے کسی مظلوم کو پھنسا کر اور ظلم و زیادتی کا نشانہ بنا دیا جاتا ہے. اور پھر جھوٹ میں ایک اور معاملہ, جھوٹا الزام لگانا. جھوٹا الزام لگانے کے حوالے سے حدیث کے الفاظ آتے ہیں. آپ نے فرمایا موبقات, موبقات ہیں وہ گناہ جو ہلاکت کا ذریعہ بنتے ہیں. واو با قاف کا مطلب ہے ہلاک کرنا. موبقات, سات بڑے بڑے گناہوں سے بچو. اور یہ آپ نے تاکید کیا فرمائی, یہ سات بڑے بڑے گناہ, یہ موبقات کیا ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شرک, جادو, سود, میدان جنگ سے پیٹ پھیرنا, یتیم کا مال کھانا اور بھولی بھالی پاک دامن عورتوں پر الزام لگا دینا. جھوٹا الزام لگانا, تومت لگانا, بہتان تراشی کرنا, یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ حدیث کے حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ جھوٹی تومت اور الزام لگانے والے کی 40 سال کی عبادت ضائع ہو جاتی ہے. کتنا مشکل ہے عبادات کا عمل,
اور کتنا صبر آزما اور کتنی قربانیاں درکار ہیں عبادات میں، اور کتنا مشکل کر کے ایک ایک کر کے ہم ان نیکیوں کو جمع کرتے ہیں، اور اگر جھوٹ بول دیا تو وہ ساری کی ساری عبادات کے ضیاع کا معاملہ ہوگا۔ گویا جھوٹ نیکی کی قبولیت میں بھی رکاوٹ ہے اور نیکی کے برباد کرنے کا بھی ذریعہ ہے۔ یہ وہی ہے نا جو قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تم اپنا حال کہیں اس عورت کا سا نہ کر لینا، تم اپنا حال کہیں اس عورت کا سا نہ کر لینا جس نے میلی محنت کے ساتھ، جس نے بڑی محنت کے ساتھ ایک سوت کاٹا اور پھر خود ہی اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ تو بڑی محنتوں، ریاضتوں، مشقتوں اور قربانیوں کے ساتھ عبادت کر کے اگر زندگی میں جھوٹ رائج کر لیا، اول تو وہ نیکیاں قبول نہیں ہوں گی اور پھر باقی کی نیکیاں برباد ہو جائیں گی۔ اور صرف یہی نہیں کہ جھوٹ بولنے سے پرہیز کرنا ہے، جھوٹے الزام اور جھوٹی گواہی سے پرہیز کرنا ہے، مذاق میں جھوٹ بولنے سے اجتناب کرنا ہے، جھوٹ کے سننے والوں کے لیے بھی حدیث میں آتا ہے مغضوب قومیں، اللہ کی ملعون اور مغضوب قوموں کا تذکرہ اللہ نے فرمایا سمعون للقذب، کہ وہ جھوٹ کو بڑے مزے لے لے کے سنتے ہیں، ان کو جھوٹ سننے سنانے کا مزہ آتا ہے، جھوٹی باتیں، جھوٹے قصے، کہانیاں، ڈرامے، فلمیں، افسانے، یہ ساری جھوٹی باتیں مزے لے لے کے سننا اور جھوٹی گاسپس کو مزے لے لے کر سننا، یہ مغضوب قوموں کا رویہ ہے، یہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں ہے۔ اور پھر جھوٹ میں ایک اور چیز سے اجتناب، جھوٹی قسم کھا کر مال بیچنا۔ حدیث کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث میں تین لوگوں کا تذکرہ کیا، آپ نے فرمایا تین لوگ ایسے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ نہ ان کی طرف دیکھے گا، نہ ان سے بات کرے گا، اور نہ ہی ان کو گناہوں سے پاک کرے گا۔ مائنڈ یو می کہ یہ معاملہ جس بھی حوالے سے آئے گا نا، وہ گناہ کبیرہ گناہ ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نہ ان کی طرف دیکھے گا، نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا، اور نہ ہی ان سے کلام کرے گا۔ ان تینوں میں سے ایک شخص وہ ہے جو جھوٹی قسم کھا کر مال بیچتا ہے۔ تو یاد رکھیے گا، جھوٹی قسم کھانے سے شاید ناقص، ردی، ناکارا، انفیریئر کوالٹی کا مال بک بھی جائے اور شاید زیادہ نفع پر بھی بک جائے۔ ہاں ہاں، دنیاوی نفع اور منافع تو ضرور ہی ہو جائے گا، لیکن کبیرہ گناہ کا ارتکاب بھی ہو جائے گا۔ قیامت کے دن اللہ کے کلام، اللہ کے نظارے اور اللہ کے گناہوں کی بخشش سے وہ شخص محروم ہو جائے گا۔ اپنی ذاتی زندگی میں، اپنی ڈیلی انٹریکٹیو زندگی میں جھوٹ بول کر اگر کسی شخص نے کوئی منافع، اور صرف یہ نہیں کہ تجارتی معاملات میں، ہر معاملے میں جھوٹ بول کر کوئی رشتہ دے دیا یا کوئی رشتہ لے لیا، اپنے بچوں کے عیب چھپاتے ہوئے جھوٹ بول کر، جھوٹی داستان سنا کر رشتے لینے دینے یا کسی بھی دنیاوی زندگی کے معاملات میں جھوٹ کا سہارا لے کر یا جھوٹی قسم کا سہارا لے کر کوئی دنیا کا فائدہ حاصل کرنا یا دنیا کے نفع، کسی نقصان سے بچ جانے کا طریقہ، یہ کبیرہ گناہ ہے۔ یاد رکھیے گا، جھوٹ وہ عمل ہے جو بسا اوقات تنہا نہیں ہوتا، کبھی جھوٹ ایک نہیں بولا جاتا، ایک جھوٹ کے ساتھ پھر بہت سے جھوٹ، اور پھر کبیرہ گناہوں کی ایک سیریز اور ایک لڑی جاری ہو جاتی۔ اور پھر جھوٹ کا ایک اور بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ وہ جھوٹ بولنے والا اپنا اعتماد کھو بیٹھتا ہے۔ ایسا ہی ہوتا نا، وہ جو فارسی کا ایک شعر ہے، دروغ گو حافظہ نہ باشت، جو جھوٹا ہوتا ہے نا اس کا حافظہ نہیں ہوتا، آپ دیکھیں کہ اس کو یاد ہی نہیں رہتا، وہ کسی کو کوئی بات کہتا ہے، کسی کو کوئی بات کہتا ہے، اور یوں کیا ہوتا ہے، بدنام بھی ہوتا ہے، اپنا اعتماد بھی کھوتا ہے، اور پھر اس کو کیا کرنا پڑتا ہے، جو قرآن میں آتا ہے نا حلف مہین، وہ بات بات پر قسمیں کھا کر اپنی سچی بات کا بھی اعتبار کروانا پڑتا ہے۔ جب ایک دفعہ کسی کے ساتھ جھوٹ آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے تو وہ ایسا بے اعتماد ہوتا ہے، ایسا ناقابل اعتماد ہوتا ہے کہ اس کے سچ پر بھی کوئی اعتماد نہیں کرتا۔ بس اوقات جھوٹ سے اس ظاہری اور عارضی سے دنیا کے کچھ فائدے ضرور مل جاتے ہیں، کچھ ترقی ضرور مل جاتی ہے، اور شاید کچھ نقصان سے ضرور انسان بچ جاتا ہے، لیکن ایک بہت بڑے کبیرہ گناہ اور اللہ کی رحمت سے محرومی کا طریقہ اور حالت وہ ضرور ہی بدل دیتی ہے۔ مجھے کسی نے کہا نا، دوپہر تک بک گیا بازار کا ہر ایک جھوٹ، دوپہر تک بک گیا بازار کا ہر ایک جھوٹ، اور میں ایک سچ لیے رات تک بیٹھا رہا۔ بس اوقات ایسا ہوتا ہے کہ
کہ سچ بولنے والے کو کوئی نقصان اٹھانا پڑتا ہے، کوئی فائدے ہاتھ سے گوانے پڑتے ہیں، عارضی طور پر مشکلات، پریشانیاں، بس اوقات اس سچ کے حوالے سے سامنے اٹھانے پڑتے ہیں، اور جھوٹ بولنے سے فرار بہت آسان ہوتا ہے، لیکن جھوٹ ان دا لانگ رن نقصان اور سچ ان دا لانگ رن فائدہ دیتا ہے. یاد رکھیے گا، سچے ہی وہ لوگ ہیں جو جنتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 17 میں جہاں جنتیوں کی صفات بتاتے ہیں، ان جنتیوں کی صفات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ وَالصَّابِرِينَ وَالصَّابِرِينَ وَالصَّادِقِينَ وَالْقَانِتِينَ وَالْمُسْتَغْفِرِينَ بِالْأَسْحَارِ. جنتی کون ہیں؟ والصابرین، جو صبر کرتے ہیں، والصادقین، اور سچ بولنے والے، والقانتین، اللہ کی فرما برداری اور اطاعت کرنے والے، والمستغفرین بالاسحار، اور پھر سحری کے وقت اٹھ اٹھ کے اللہ کے حضور استغفار کرنے والے. تو جنتیوں کی صفات کی فہرست میں پھر دوسری صفت کیا ہے؟ سچ کا بولنا. سچ کا بولنا جنتیوں کی صفات میں سے ایک صفت ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 119 میں اس سچ کی حقیقت اور اس سچ کے اصل ابدی فائدوں کو بے نقاب کیا. دنیا میں شاید سچ بولنے پر نقصان ہوگا، دنیا میں شاید ظاہری عارضی دنیا میں جھوٹ کچھ فائدہ دے گا، لیکن اللہ نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 119 میں فرما دیا، قال اللہ حاذا یوم، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا یہ دن ہے. قال اللہ حاذا یوم ینفع الصادقین صدقہم، حاذا یوم ینفع الصادقین صدقہم لہم جنات تجری من تحتہا الانہار رضی اللہ عنہم ورضوا عن ذلک الفوز العظیم. دیکھو، یہ دنیا کی کامیابیوں کے پیچھے اس جھوٹ کے کام میں نہ الجھنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو کہہ دیا، قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ کہے گا، آج کا دن وہ دن ہے کہ تمہارا سچ، سچوں کا سچ ان کو فائدہ دے گا. اور پھر سچوں کو ملے گا کیا؟ ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں چلتی ہوں گی، وہاں پہ ان کو ساری نعمتیں ملیں گی. اور پھر سب سے بہترین نعمت کیا ہوگی؟ اللہ ان سے راضی ہو جائے گا، وہ اس سے راضی ہوں گے. ذالک الفوز العظیم، اور یہی بڑی کامیابی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بڑی فوز العظیم اور اس اصل حقیقی کامیابی کو مد نظر رکھتے ہوئے اللہ سچائی کا دامن تھامنے اور اللہ جھوٹ سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ مومنین کی صفات سے متصف اور منافقین کے رنگ سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہم طہر قلبی من نفاقی وعملی من الریائی ولسانی من القذبی وعینی من الخیانتی انک تعلم من خائنت العین بما تخفی الصدور. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.